الله يهديني يا ابني. مجھے الحمد للہ آپ کے ساتھ ایک بار سفر حج میں اچھا ملنے کی سعادت حاصل. بہت پرانا, بہت پرانی بات ہے, غالباً 2001 غالباً آپ کا قافلہ ہے, شاید وہ پہلا ہوگا میرا نور مسجد سے غالباً. جی جی وہ پہلا تھا, پہلا تھا بالکل. تو عرفات شریف میں وہ آپ کے کیمپ میں ہم چلے گئے, بھول گئے تھے, پھر آپ کے پاس پہنچ گئے. سبحان اللہ. واقعی وہ گروپ تو ہمارے ایسے ہوتے تھے کہ لوگ آج تک کہتے ہیں کہ وہ حج تو بڑے یادگار, قدم قدم پہ وہ ماشاء اللہ. وہ اس وقت جو نا وہ پروفیشنل بنیاد پہ نہیں ہوتے تھے, وہ گروپ خاص ایک جو نا وہ کام کرنے کے لیے. تو ایک آپ کا پروگرام بھی دیکھا تھا ایک دن آپ کے ساتھ روبرو میں. ٹھیک ہے, حضرت دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے.